کرکٹ ایجاد ہی کافر دی کھیڈن والے شیطان غافل مسلمان واسطے حرام ہے۔ السلام علیکم، میں ہوں آن علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آن علی کھوسا۔ یار کل رات ہم ہار گئے، بہت زیادہ دکھ ہوا، یقین کرو بڑا ہی دکھ ہوا۔ ایک وقت میں تو مجھے لگ رہا تھا جیسے ہم جیتے ہی جیتے، مطلب 12 کا رن ریٹ تھا یار، لیکن آسٹریلیا نے جس طرح سے کم بیک کیا، اوف اوف اوف۔ سپنا ٹوٹا ہے تو دل کبھی جلتا ہے، ہاں تھوڑا درد ہوا پر چلتا ہے۔ یار ہار تو ہم گئے، اس کا بڑا دکھ ہے، لیکن عوام کو دونوں ہاتھوں سے سلوٹ ہے جس طرح سے انہوں نے اس ہار کو لیا۔ نہ صرف ٹیم کو سپورٹ کیا بلکہ حسن علی کو بھی سپورٹ کیا، جس نے حالانکہ اتنا کروشل جو کیچ ہے وہ چھوڑ دیا۔ کوئی بات نہیں یار، ایک کیچ ہی ہے نا، کیا ہوتا ہے۔ یار دیکھو، ہم ہمسایوں کی طرح بھی ہار سکتے تھے، کس طرح سے ذلیل ہو کے ہارے، لیکن ہم شیروں کی طرح ہارے، مطلب کلاس نظر آ رہی تھی۔ دوسری بات یہ کہ جب ایک سیڈنس کا ماحول چھایا ہوا تھا پورے پاکستان میں، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی عوام کو دیکھ کے کہ جس طرح سے اس نے میمز بنانے شروع کیے نا، اسپیشلی حسن علی پہ، تو یار وہ جو ساری سیڈنس تھی نا وہ ایک دم نیچے چلی گئی۔ سب سے پہلا میم جو میں نے دیکھا وہ حسن علی کی جو وہ قریب سے بالکل پکچر آئی ہوئی ہے، تو دوسرا وہ جو آپ نے اسٹارٹ میں بھی دیکھا کہ کرکٹ گیم ہے شیطانہ دی غفلہ دی، اور اس کے بعد جو عمران خان صاحب کا ایک وہ بھی کافی وائرل ہوا جب وہ کہتے تم ذرا آؤ پاکستان، میں بتاتا ہوں تمہیں، تم واپس آؤ تو میں دیکھتا ہوں تمہیں ہم کیسے رکھتے ہیں۔ ایک جو میم ہے اسپیشلی وہ تھوڑا پولیٹیکل بھی ہے، وہ جس میں مریم اورنگزیب صاحبہ کو اسٹیڈیم میں دکھایا گیا کہ بھائی یہ ان کی نحوست تھی جس کی وجہ سے ہم ہار گئے، تو اس پہ مجھے بڑی ہنسی آئی۔ تو بہت اچھے میمز تھے، بہت مزہ آیا، سیڈنس کافی حد تک کم ہو گئی۔ تو یار یہی اسپرٹ ہے، قوم کو ایسے ہونا چاہیے۔ اوور آل میں یہ کہوں گا کہ ویل ڈن ٹیم گرین، بہت زبردست پرفارم کیا، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ فیوچر میں بھی یہ بہت اچھا پرفارم کریں گے، اور اسی طرح ہم اپنی پاکستانی ٹیم کو سپورٹ کرتے رہیں گے۔ خوش رہیں، سلامت رہیں، اللہ حافظ۔